السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ, میں ہوں آصف رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا اور آپ کا پیارا چینل رضا ورلڈ. رضا ورلڈ میں آپ تمامی حضرات کا تہے دل سے خیر مقدم ہے. آج ہم فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ حضرات کی خدمت میں لے کر حاضر ہیں, یعنی ہمارے اور آپ کے آقا حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے وہ ہم آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہیں, یعنی گناہ مٹانے کے لیے جو ہمارے اور آپ کے آقا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وظیفہ بتایا ہے وہ آپ حضرات کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھتا ہے اس کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہوں. یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس شخص کے گناہ چاہے سمندر کے جھاگ کے برابر ہو, یعنی اتنے گناہ ہوں جو کہ جس کی کوئی تعداد نہ ہو, اور وہ شخص 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھتا ہے یعنی اس کا ورد کرتا ہے, اس کو اپنی عادت بناتا ہے تو اس کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. سنن ترمذی. نمبر 2, سونے کا پہاڑ صدقہ کرنے کا ثواب. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کے لیے رات میں عبادت کرنا دشوار ہو یا مشکل ہو, وہ اپنا مال خرچ کرنے میں بخل سے کام لیتا ہو یا دشمن سے زہاد کرنے سے ڈرتا ہو, تو وہ کثرت سے سبحان اللہ و بحمدہ ہی پڑھا کرے, کیونکہ ایسا کرنا اللہ کو اپنی راہ میں سونے کا پہاڑ صدقہ کرنے سے زیادہ مسند ہے. تو لہٰذا آپ حضرات کو چاہیے کہ سبحان اللہ و بحمدہ کی عادت بنا لیں اور اس کو روزانہ پڑھا کریں, کیونکہ ایسا کرنا اللہ رب العزت کو بہت زیادہ پسند ہے. اور عبادت, جس کے لیے رات میں عبادت کرنا دشوار ہو یا وہ اپنا مال خرچ کرنے میں بخل سے کام لیتا ہو, تو وہ یہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھا کرے جو کہ اللہ رب العزت کو بہت زیادہ پسند ہے, اور سونے کا پہاڑ صدقہ کرنے کا ثواب اس شخص کو ملتا رہے گا. مجموع جوائد. جنت میں کھجور کا درخت. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو شخص سبحان اللہ و بحمدہ پڑھتا ہے اس کے لیے جنت میں کھجور کا ایک درخت لگا دیا جاتا ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, بہت خوب. تو لہٰذا آپ حضرات کو چاہیے سبحان اللہ و بحمدہ کو اپنا معمول بنا لیں, اپنی زندگی کا معمول بنا لیں اور اس کو ہمیشہ پڑھا کریں. اس کے بے شمار برکات ہیں جو کہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں بدل کر رکھ دیں گے. تو امید کرتے ہیں آپ حضرات کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ حضرات کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ملتا ہوں ایک اور کامیاب ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعائے خیر میں یاد رکھیں.